سامنے کہا کہ شہید ہو گیا. یہ معاملہ میں نہیں آیا کہ بڑی نوجوان لڑکے آج کل کے دور میں گاڑیاں چلاتے ہیں روڈ پر, بڑی جھلمی دھار موٹر چلا لیتے ہیں اور بڑی نشے کی حالت میں بڑی تیز گاڑی رفتار چلاتے ہیں اور جا کے انتقال کر جاتے ہیں, کہیں پیر جڑ جائے ہاتھ جڑ جائے, کہتے ہیں چلو اچھی موت ہوئی شہید کا درجہ ملا. ارے دیکھو بھی ذرا تو سوچو کہ وہ کس کون سی موت مر, کفر کی حالت میں مرنا, نشا کی حالت میں مرنا کفر کی موت ہو. اب سوچو ذرا, چاہے وہ نشا کیسے بھی ہو, دارو ہو شراب ہو یا پھر کوئی ایسی نشا ہو جس سے انسان کی جسم کی حرکت بدل جائے, چلنے کا انداز بگڑ جائے, بولنے کی زبان کی مقدار بدل جائے اور ان کی موت ہو جائے, یقین مانو ان کے کفر کی موت ہو. یہ نہ سمجھنا کہ ہم موت ہوئی اور یہاں سے مسجد گئے اور جاتے جاتے انتقال کر گئے اور موت آئی تو بڑی آسانی سے تو سمجھ میں آتا, اور گھر سے نکلے مسجد کے لیے اور راستے میں موت ہو گئی, کسی نے کہا کہاں جا رہے تو مسجد جا رہے تھے, ٹھوکر کھائے گر گئے, نماز سے پہلے انتقال کرے تو سمجھ میں آتی کہ ہاں یہ بات سچ ہے کہ نماز کے لیے جاتے تھے اور کسی ولی کے درگاہ میں جانے کے لیے نیت کرے راستے میں مر جائے تو مشکل ہے, اور کہیں دور دراز دین سیکھنے کے لیے جائے اور وہ مر جائے تو سمجھ میں آتا ہے کہ وہ شہید ہے. مگر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ انسان شہیدوں کا درجہ الگ الگ طریقے سے لبنے نماز آئے, ایک بار حسن وقت کے لیے ایک بار دو دیر بات پڑھے, ایک مطلع ایک شعر میں پہنچا تھا امام حسین کے بارگاہ میں اور میں بھی سعادت حاصل کروں, اللہم صلی علی